अस्सलामुअलैकुम डियर व्यूअर्स। ख्वाबों की ताबीर के आपके फेवरेट चैनल ड्रीम इन्फो से मैं हूं प्रोफेसर शब्बीर अहमद। हमारा आज का टॉपिक है ख्वाब में बैतुल खला देखना। अगर आपने ख्वाब में खुद को बैतुल खला इस्तेमाल करते हुए देखा है तो इसका मतलब है कि आपको पैसे से रिलेटेड कोई कानूनी मसाइल या पेचीदगियों का सामना करना पड़ सकता है। ख्वाब में बैतुल खला या बाथरूम देखना इस चीज़ की निशानी भी होता है कि कोई आपके बारे में चुगली कर रहा है या आपके इर्द गिर्द के कुछ लोग हैं जिन्होंने आपके साथ कभी बुरा नहीं किया लेकिन आप उन्हें पसंद नहीं करते। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर बैतुल खला देखने का ये मतलब भी होता है कि आप कुछ लोगों से गुरेज कर रहे हैं और वो आपको मगरूर शख्स करार दे रहे हैं। वो आपकी ज़िंदगी के बारे में आपसे भी ज़्यादा जानते हैं, इस वजह से वो लोग आपके हवाले से बहुत ज़्यादा मालूमात रखते हैं। आपको चाहिए कि ऐसे लोगों के साथ बना कर रखें। इसी तरह बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर बैतुल खला देखने का मतलब जानबूझकर बातों को नया रुख देना, नया मौजू देना होता है। इसी तरह अगर किसी शख्स ने ख्वाब के अंदर देखा है कि कोई शख्स बैतुल खला में है और वो कोई नापसंदीदा काम कर रहा है तो इसका मतलब है कि ख्वाब देखने वाला किसी ऐसे काम की तरफ बढ़ेगा जिसमें नापसंदीदगी पाई जाती होगी। ख्वाब के अंदर बैतुल खला या बाथरूम देखने का मतलब ये भी होता है कि आप अपने हालात की वजह से किसी के साथ नरमी बरतने के लिए मजबूर हो जाएंगे, इसलिए कि ये ख्वाब जाहिर कर रहा है कि आपके पास कोई ऐसा मौका आएगा जिसमें आपकी बर्दाश्त से काम बाहर हो जाएगा, लेकिन आपको तसादुम से बचने के लिए नरम गोशा इख्तियार करना पड़ेगा। ख्वाब के अंदर अगर कोई देखे कि उसने टॉयलेट को साफ किया है तो इसका मतलब जिल्लत की इलामत होता है, या आपको कुछ ऐसे काम करना पड़ सकते हैं या कोई ऐसी असाइनमेंट मिल सकती है जो आपकी तालीम के साथ, आपके कैरियर, आपके वकार के साथ मुताबिकत ना रखती हो, लेकिन आप इंतखाब या मुतालबा करने की पोजीशन में नहीं होंगे। आप इस सब को जाती तौर पर कर लेंगे और ये मानना शुरू कर देंगे कि आपका बॉस आपके खिलाफ है, लेकिन आपको जल्द ही एहसास हो जाएगा कि दूसरे भी इस उसूल पर काम करते हैं। ख्वाब के अंदर पब्लिक टॉयलेट का देखना इसका मतलब ये होता है कि आप वो शख्स हैं जिस पर बहुत से लोग भरोसा करते हैं क्योंकि वो आपकी राय और रवैये को समझते हैं। इसके अलावा आप उनको अपने अकायद की दुरुस्तगी पर कायल करने की ताकत रखते हैं। अगर आप किसी किस्म के अवामी काम कर रहे हैं तो ये मुफीद हो सकते हैं। वो लोग जो सियासत में हैं और जो लोगों के एक बड़े ग्रुप का एतमाद हासिल करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको ये ख्वाब अक्सर आते हैं। ख्वाब के अंदर बहुत गंदा टॉयलेट देखना, गंदी लैट्रीन का नजर आना, इसका मतलब जब आपको परेशानी आती है तो आप बहुत ज्यादा लापरवाह हो जाते हैं। आप शायद दूसरे लोगों पर छोड़ देते हैं कि आपके मसाइल को हल करें, लेकिन लोग आपके मसाइल हल नहीं करते। आपको अपने मसाइल खुद हल करना होते हैं, लिहाजा दूसरों को जिम्मेदारी सौंपने की बजाय अपने कामों की जिम्मेदारी खुद उठाइए और आगे बढ़िए। अल्लाह आसानियां पैदा फरमाएगा। ख्वाब के अंदर वॉशरूम यानी बैतुल खला में या टॉयलेट के अंदर खून देखना, इसका मतलब ये होता है कि ये ख्वाब बुरी चीजों की इलामत है, या आप या आपके खानदान के अफराद के साथ कुछ खुदा न खास्ता गलत हो सकता है। इस बात का इम्कान भी है कि आपके किसी अजीज के साथ झगड़ा हो, इसलिए आप बहस के दौरान कोई ऐसी बात कहेंगे जिसका आपको पता नहीं है। आप एक दूसरे को तकलीफ देंगे और मायूस करेंगे, लेकिन हकीकत यह है कि आप खानदानी हैं और आपको एक दूसरे के साथ रहना चाहिए। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तमाम इख्तलाफात को एक तरफ रखने और एक दूसरे को मुआफ करने की कोशिश होनी चाहिए। और इसी तरह बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर खून आलूद टॉयलेट देखने का मतलब ये भी होता है कि कोई झगड़ा होगा। अगर आपने ख्वाब में खून आलूद टॉयलेट देखा है तो मेरा मशवरा है कि आप जल्द अज जल्द सदका अदा करें ताकि आप परेशानियों से बच सकें। बाज़ औक़ात ख्वाब के अंदर साफ सुथरा टॉयलेट देखना इस बात की इलामत होता है कि आप जिस बहरान से निकलना चाहते हैं
اللہ کرے انشاءاللہ العزیز آپ اپنی حکمت کے ساتھ، اپنی دانائی، علم اور بصیرت کے ساتھ، اپنی طاقت اور ہمت کے ساتھ بہت ساری چیزوں پر کنٹرول حاصل کرتے ہوئے اس دباؤ سے نکل آئیں گے، اور جس معاملے میں آپ کامیابی چاہتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ کو اس میں سکسیسفل کر دے گا۔ اسی طرح بعض اوقات خواب کے اندر اگر کسی نے صاف ستھرا ٹوائلٹ دیکھا ہے تو اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ لوگوں کے دھچکے برداشت نہیں کر سکتے، تو آپ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ اس سے کہیں زیادہ مضبوط ہیں جتنا آپ کو ہونا چاہیے۔ خواب کے اندر صاف ستھرا ٹوائلٹ دیکھنے کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ ہوشیار رہیے، آپ جس قدر تناؤ لے رہے ہیں یہ آپ کی صحت کو برباد کر دے گا۔ خواب میں گند سے بھرا ہوا ٹوائلٹ دیکھنا، اس کا مطلب اپنی مطلوبہ چیزوں کو حاصل کرنے کے لیے بہت سی رکاوٹوں اور چیلنجز کو عبور کرنا ہوتا ہے۔ آپ کے لیے کوئی فوری کامیابی نہیں ہے، اس لیے آپ کو اپنے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے بہت زیادہ محنت اور وقت لگانا پڑے گا، ثابت قدم رہنا پڑے گا، صبر کرنا پڑے گا، کیونکہ یہی واحد طریقہ ہے جس میں آپ کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ خواب کے اندر ٹوائلٹ کا دروازہ ٹوٹا ہوا دیکھنا یا بغیر دروازے کے ٹوائلٹ دیکھنا، اس کا مطلب ہے کہ آپ کی رازداری میں خلل پڑے گا، کوئی آپ کی زندگی میں پرسنلی انٹرفیئر کرے گا، آپ کو مشورے دے گا، یہاں تک کہ جب آپ نہیں چاہتے وہ تب بھی مشورے دے گا۔ کبھی کبھی آپ کو ایسا لگنے لگے گا کہ انہوں نے آپ کی پلیٹ، بٹوے اور بستر میں جھانکنا شروع کر دیا ہے، لیکن آپ نہیں جانتے کہ بغیر کسی دلیل کے اس شخص سے کیسے نپٹا جائے، اس لیے احتیاط بہتر ہے۔ خواب کے اندر ٹوائلٹ کو ڈھونڈنا یا ٹوائلٹ ڈھونڈنے کی کوشش کرنا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ میں بے چینی اور مایوسی پائی جا رہی ہے، آپ کے چاہنے والوں کو آپ کی ضرورت ہے، آپ کو اس کی عادت بھی ہے، اس لیے آپ لوگوں کی ضروریات پر اور اپنے خاندان والوں کی ضروریات پر فوکس کریں۔ خواب کے اندر ٹوائلٹ کو یوز کرنا، اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ بدقسمتی سے غم، نقصان اور تکلیف میں سے گھرے ہوئے تھے، اور اب انشاءاللہ العزیز آگے خوش قسمتی کا وقت آ رہا ہے اور آپ اس سے باہر نکل آئیں گے۔ بعض اوقات خواب کے اندر ٹوائلٹ کو یوز کرنے کا مطلب آپ کے کسی قریبی دوست کا رویہ آپ کو مایوس کر سکتا ہے، اس لیے آپ ان سے مکمل اعتماد کھو دیں گے، یا شاید آپ کسی اچھے دوست کے بارے میں کوئی بہت اچھی رائے رکھتے تھے لیکن دھیرے دھیرے وہ تبدیل ہو جائے گی۔ خواب کے اندر اگر کسی شخص نے دیکھا کہ واش روم، بیت الخلاء، ٹوائلٹ وغیرہ کو اس نے کسی عورت کے ساتھ شیئر کیا ہے یا کسی عورت نے کسی مرد کے ساتھ شیئر کیا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ زندگی میں اکیلے فیصلے کرنے سے ڈرتے ہیں، یا آپ کے فیصلوں میں اعتماد اور آزادی کی کمی پائی جاتی ہے، اس لیے آپ کو یہ خواب بتا رہا ہے کہ آپ اپنے کام کرنے کے لیے آپ کو خود مختار ہونا چاہیے، لوگوں کے مشورے خصوصاً مخالف جنس کے مشورے آپ کو نہیں ماننے چاہیے، یا آپ کو نقصان دے رہے ہیں۔ اسی طرح خواب کے اندر اگر کوئی دیکھے کہ وہ ٹوائلٹ کے اندر پھنس گیا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کی زندگی میں کچھ مسائل اور الجھنیں جنم لے رہی ہیں جو آپ کو الجھا دیں گی، اس لیے ان پریشانیوں کو سمجھیے، پہلے سے تدارک کیجئے تاکہ ایزی لائف بتا سکیں۔ اسی طرح اگر کوئی ویکتی سپنے کے اندر بیت الخلاء یا ٹوائلٹ میں پھنس جائے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ کو مسلسل دباؤ کا شکار کیا جا رہا ہے، آپ کو مسلسل کسی وجہ سے دباؤ میں لیا جا رہا ہے، اور یہ دباؤ آپ کے لیے آگے پریشان کر رہا ہے اور آپ کے لیے ثابت قدم رہنا مشکل ہو رہا ہے۔ خواب کے اندر اگر کوئی شخص یہ دیکھے کہ وہ ٹوائلٹ کے اندر بیٹھ کر کوئی چیز پڑھ رہا ہے تو یہ چیز آپ کو بتاتی ہے کہ آپ کی زندگی میں ہنگامہ خیزی، دباؤ یا پھر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو آپ کو پریشرائز کر رہی ہیں، لیکن اب یہ وقت ختم ہونے والا ہے۔ اور اگر خواب کے اندر آپ نے ٹوائلٹ کے اندر بیٹھ کر کوئی چیز پڑھی ہے تو اس کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ شدید تھکاوٹ کا شکار ہیں، لیکن آپ کو عنقریب کوئی اچھی خبر ملے گی جو آپ کو راحت، سکون، آسانی، امن اور کامیابی سے نواز دے گی۔ خواب کے اندر ٹوائلٹ کے اندر لائن کے اندر لگ کے کھڑا ہونا، اس کا مطلب ہوتا ہے کہ آپ اپنی پریکٹیکل لائف میں غیر آرام دہ سچویشن سے گزر رہے ہیں۔ اس خواب کا مطلب ہے کہ آپ کے ارد گرد کے لوگ بھی اسی طریقے کی توقعات پورا نہ ہونے کی وجہ سے پریشان ہیں۔ خواب کے اندر اگر کسی نے دیکھا کہ وہ ٹوائلٹ میں کسی سے پیار کر رہا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کوئی ایسا کام یا حرکت کریں گے جس کی وجہ سے دنیا میں آپ کو شرمندگی اٹھانا پڑے گی۔
میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے خواب کو آپ کے لیے نیک تعبیر بنائے۔ ڈریم انفو سے شبیر احمد کو اجازت دیجیے، پھر حاضر ہوں گے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔